अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी राइटर फ़ाइज़ा शेख और आज हाजिर हूं मेरा सौदागर मेरा दिलदार की किस्त नंबर 16 राइटर एमन रज़ा के साथ। जो ही वो सब अंदर आए तो अंदर का माहौल देखकर दंग रह गए। जहां अफ़ाफ़ बशरा बेगम का गला दबा रही थी। अफ़ाफ़ सरदार की दहाड़ पर वो सहम कर उठी। सरदार, वो आंटी उठ नहीं पा रही थी। मैं उनकी तबीयत इससे पहले कि वो अपनी बात पूरी करती, सरदार के हाथ से पड़ने वाले भारी थप्पड़ ने उसकी आवाज़ सल्ब कर ली थी। अफ़ाफ़ बेयकीनी से उसे देखने लगी। दार, शट अप। जो आइंदा मुझे इस नाम से पुकारा। मेरी माँ कहती रही कि तुम अच्छी बीवी नहीं बल्कि डायन हो, पर मैं ही न समझ सका। मेरी आंखों पर तो तुम्हारी मोहब्बत की पट्टी बंधी हुई थी। मैं कैसे देख पाता तुम्हारा ये मकरूह चेहरा। सरदार के अल्फाज थे या निश्तर जिसने उसकी रूह तक को घायल कर दिया था। दार, मेरी बात तो सुनो। उसने अपनी सफाई पेश करनी चाहिए, मगर वो हर जाए कुछ भी सुनने से कासिर था। आज कहने सुनने के लिए कुछ नहीं बचा। अब दफ़ा हो जाओ मेरी नज़रों के सामने से और आइंदा कभी मत आना सामने। उसने अफ़ाफ़ को बाजू से दबोचते दरवाजे के पास ले जाकर इतनी शिद्दत से फेंका कि उसकी हथेलियाँ और घुटने बुरी तरह से छिल गए, जिससे दर्द की टीसें उठने लगी। सर अलग दरवाजे से टकराया था। अफ़ाफ़ को अपने हवास गुम होते हुए महसूस हुए। रगो जाँ में अज़ियत थी, नई लहर उठी थी। ठीक है, मैं अब तुम्हें कोई सफाई नहीं पेश करूँगी। तुम्हारी रफ़ाकत से अच्छा था मैं किसी पागल से दिल लगा लेती। तुमने हर बार मेरे वजूद को रेज़ा रेज़ा किया है सरदार, लेकिन इस बार नहीं। तुम जैसे पत्थर दिल को मैं अपनी औलाद नहीं सौंप सकती। मैं अपना बच्चा अपने साथ लेकर जाऊंगी कीमत पर। वो रोते हुए अंदर आई और अपना बच्चा लेना चाहा, मगर सरदार आगे दीवार बनकर खड़ा हो गया। डोंट यू डेयर, हाथ भी मत लगाना। मैं अपने बच्चे पर तुम्हारी परछाई भी नहीं पड़ने दूंगा। अभी के अभी निकलो यहाँ से और दोबारा पलट के भी मत आना यहाँ। सरदार की बातें अंदर ही अंदर अफ़ाफ़ को मार रही थी। कैसे चाह सकती थी वो इस संगदिल शख्स को, मगर वक्त हाथ से निकल चुका था। नहीं जाऊंगी मैं। आप क्या समझते हैं हर बार आपकी मर्ज़ी चलेगी? नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। वो मैं नहीं थी जो आपकी ज़िंदगी में आई थी। वो आप थे जो ज़बरदस्ती मेरी ज़िंदगी में शामिल हुए, ज़बरदस्ती मुझसे निकाह किया। मैंने आपकी मिन्नतें नहीं की थी। अरे मैं तो आपसे नफ़रत करती थी, नफ़रत। मगर आप थे जिसने ना सिर्फ मेरी ज़िंदगी को ज़बरदस्ती अपने काबू में किया, बल्कि मुझे अपने आप से प्यार करने पर भी मजबूर किया। और अब जब मैं आपके प्यार में डूब चुकी हूँ, आप मुझे अपनी ज़िंदगी से बेदखल कर रहे हैं। वो उसका कॉलर थाम कर गुस्से से रोते हुए बोली, तो सरदार ने उसका मुंह दबोच लिया। आलियान और शहरयार दोनों आगे आए थे, मगर सरदार की एक सर्द ठिठुरती नज़र ने उन्हें अपनी जगह पर रुकने पर मजबूर कर दिया था। लड़की, क्या तुम अपनी औकात भूल गई हो, और ये भी कि मैं असल में क्या चीज़ हूँ जो तुम्हारी बोलने की इतनी जुर्रत हो गई है? तो सुनो, तुम्हारी बकवास का मुझ पर इतना सा भी असर नहीं हुआ, इसलिए बेहतर है कि हमारी ज़िंदगियों से हमेशा हमेशा के लिए चली जाओ, वरना तुम पर कहर बनकर बरसूंगा कि कोई जाए पना नहीं मिलेगी मुँह छुपाने को। इसने अफ़ाफ़ को पकड़कर घर से बाहर निकालते हुए कहा और दरवाज़ा बंद कर दिया। सब ने उसे रोका था, मगर सरदार ने किसी की एक भी बात नहीं सुनी। अगर किसी ने भी बाहर जाने की कोशिश की तो उससे सरदार के सारे रिश्ते नाते ख़त्म हो जाएंगे। इस बात ने सबके कदमों को जंजीर किया था और वो चाहते हुए भी अफ़ाफ़ के पास ना जा सके थे। दरवाज़ा खोलो, मुझे अपना बच्चा लेने दो। बेहिस इंसान, मैं अपने बच्चे के बग़ैर कैसे रहूँगी? प्लीज़ मुझे मेरा बच्चा लौटा दो। वो दरवाज़ा पीटते बाहर रो रही थी, यहाँ तक कि उसके हाथ ज़ख्मी हो गए, मगर कोई बाहर ना आया। मुसलसल 2 घंटे के बाद जब किसी ने दरवाज़ा ना खोला तो वो घूमते सर के साथ उठी थी। या अल्लाह, मैं किससे मदद मांगूँ? कौन करेगा मेरी मदद? हाँ, पुलिस स्टेशन जाती हूँ, वो ज़रूर मदद करेंगे मेरी। वो अपना बच्चा छिन जाने पर एकदम पागल सी हो गई थी।
کہ بغیر سوچے سمجھے روڈ کراس کرنے لگی اور دائیں طرف سے آتی تیز رفتار گاڑی کو نہ دیکھ سکی جو اچانک اس سے آ ٹکرائی تھی۔ گاڑی سے لگنے کی وجہ سے اس کا وجود تیزی سے اوپر ہوا میں لہرایا تھا اور ایک دم زمین پر آ گرا، اور پھر چاروں طرف دل دہلا دینے والی خاموشی پھیلتی چلی گئی۔ ہر منظر دھندلانے لگا، اس سیاہ رات کی طرح اس کی زندگی میں بھی نئے اندھیروں نے ڈیرا جمایا تھا۔ آنکھیں بند ہونے سے پہلے اس نے ایک جانا پہچانا چہرہ دیکھا اور اس کے منہ سے کانپتی آواز میں نکلا، تم؟ اور پھر کچھ کہنے سننے کے لیے وہ ہوش میں نہ رہی تھی۔ سردار نے خود کو کمرے میں بند کر لیا تھا، کسی کی ہمت نہ ہوئی تھی کہ سردار کو کچھ کہتے۔ باقی سب عفاف کی قسمت پر افسوس کرتے باری باری وہاں سے جانے لگے تھے۔ سردار کے جاتے ہی ذیشان اور علیان باہر کو بھاگے تھے، ان کے پیچھے ہی شہریار تھا عفاف کے پاس جانے کے لیے، مگر وہاں دور دور تک عفاف کا نام و نشان بھی موجود نہیں تھا۔ شٹ آخر کہاں گئی عفاف؟ اس کو یہیں ہونا چاہیے تھا نا، اس کو تو یہاں کے راستوں کا بھی علم نہیں۔ علیان نے سر پکڑتے پریشانی سے کہا، کیا پتہ وہ اپنے بابا کے پاس گئی ہو؟ ذیشان نے چونک کر کہا، نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، اس کے بابا تو کوما میں ہیں، وہ ان کے پاس جا کر کیا کرے گی؟ وہ تو یہاں کسی کی مدد بھی نہیں لے سکتی تھی۔ وہ سب اس بات سے انجان تھے کہ عفاف کے والد کب کا انتقال کر چکے ہیں، لیکن ہاں شاید وہ پولیس اسٹیشن گئی ہو اور اس لڑکی سے کسی بھی چیز کی امید کی جا سکتی ہے۔ چلو وہاں دیکھتے ہیں۔ وہ سب اپنی اپنی گاڑیوں میں بغیر دیر کیے نکلے تھے۔ سردار کمرے کے دروازے سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا اور اپنے ہاتھ کو دیکھ رہا تھا جو اس نے عفاف پر اٹھایا تھا۔ وہ ایک دم اٹھا اور اپنا ہاتھ شیشہ توڑ کر زخمی کر لیا۔ کیوں آخر کیوں عفاف؟ تم نے میرے ساتھ ایسا کیا؟ تم نے تو میری دولت چھوڑ میری سب سے بڑی کمزوری میری ماں پر ہاتھ ڈالا ہے، یہ میں کسی صورت بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ میں نے تمہیں یہاں سے تمہارے بھلے کے لیے بھیجا ہے، ورنہ تم شاید نہیں جانتی کہ میں اپنے ہاتھوں سے تمہیں برباد کر دیتا۔ سب سے بڑا دھوکہ دیا ہے عفاف تم نے سردار کو، سردار کے دل پر وار کیا ہے جس کی کوئی معافی نہیں۔ وہ اپنے آنسو صاف کرتا اٹھا اور واش روم میں بند ہو گیا۔ وہ سب اس کو پوری رات ڈھونڈتے رہے تھے، مگر عفاف ان کو نہ ملی تھی اور نہ ہی اس سے ملنا تھا۔ سب صبح شکستہ حال سردار مینشن پہنچے تھے، جہاں سردار کی والدہ شگفتہ بیگم اپنے گلے پر بندھی پٹی اور ملازمہ کے ساتھ ناشتہ کر رہی تھی۔ سردار بھی وہیں میز پر براجمان ناشتہ کر رہا تھا۔ وہ سب اس کو یوں آرام سے بیٹھے ناشتہ کرتے دیکھ حیرت کا شکار ہوئے تھے۔ سردار تم یہاں بیٹھے ہو؟ شہریار نے حیرت سے کہا۔ ہاں تو مجھے اور کہاں ہونا چاہیے تمہاری بلا سے؟ اس نے منہ اٹھاتے سنجیدگی سے کہا تو علیان نے ضبط سے مٹھیاں بھینچی۔ تمہاری بیوی کل رات سے غائب ہے اور تم یہاں ناشتے سے لطف اندوز ہو رہے ہو، ڈیم اٹ! علیان نے دونوں ہاتھ ٹیبل پر مارتے کہا تو سردار نے اسے شرربار آنکھوں سے دیکھا۔ علیان بیٹا، اس لڑکی نے میرے ساتھ اتنا کچھ کیا اور تم ابھی بھی اس کی سائیڈ لے رہے ہو، کیا تمہیں مجھ پر یقین نہیں؟ سائرہ بیگم نے آنسو سے لبریز آنکھوں سے کہا تو علیان کو ایک دم پشیمانی ہوئی۔ سوری آنٹی، میرا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا۔ مام آپ چل کر کمرے میں آرام کریں، یہاں میں سب سنبھال لوں گا۔ احساس ہمیشہ اپنوں کو ہوتا ہے، پرایوں کو نہیں۔ سردار نے انہیں اٹھاتے ملازمہ کو اشارہ کیا جو انہیں اندر لے گئیں۔ سردار تم ایسا مت کرو عفاف کے ساتھ، وہ ایسی نہیں ہے، شہریار نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے کہا تو سردار نے پلٹ کر اسے زور کا مکہ دے مارا، یہاں تک کہ اس کا منہ سوج گیا۔ سردار! وہ سب اسے روکنے کے لیے آگے بڑھے تھے۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی اس کا نام لینے کی، جس نے ہماری ماں کو تکلیف دینا چاہی؟ جب میں ایک دفعہ کل بکواس کر چکا ہوں کہ اس کا نام اس گھر میں کوئی نہیں لے گا تو مطلب کوئی نہیں لے گا۔ اگر آئندہ میں نے تم سب کے منہ سے اس کا نام ایک بار بھی سنا تو اس کو اس گھر میں آنا بند کر دوں گا، یہ میری آخری وارننگ ہے۔ اس نے سرد لہجے میں کہا تو کیا تمہارے اس طرح کہنے سے تمہارا پیار ختم ہو جائے گا عفاف کے لیے؟ تم کیا سمجھتے ہو کہ تم چھپا لو گے سب کچھ؟ شہریار نے اپنے منہ سے بہتا لہو صاف کرتے ہوئے کہا، وہ کل ہی میرے دل سے اتر گئی تھی جب اس نے میری ماں پر حملہ کیا۔
اب میرے دل میں اس کے لیے کوئی جذبہ باقی نہیں رہا ہے۔ وہ بس ایک قاتل ہے اور کچھ نہیں۔ وہ میرے لیے مر چکی ہے اور بہتر ہے کہ تم لوگ بھی اپنی زندگی سے اسے نکال باہر کرو۔ ایسے لوگوں کو یاد رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ سردار کے سخت الفاظ وہاں کھڑے ان سب کو ہلا گئے تھے۔ اچھا ایسی بات ہے، ہم تو اسے اپنی زندگی سے نکال دیں گے، مگر یارم اس کا کیا؟ اس کی تو ماں ہے نا وہ۔ تم ایک بچے کو اس کی ماں سے الگ کیسے کر سکتے ہو؟ علیان نے طنزیہ نظروں سے سردار کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔